يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق بعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، بچوں، پیدا نشین خواتین اسلام، اللہ رب العالمین کی کبریائی بڑائی حمد و ثنا ہے جس اللہ نے ہمیں عمر دی، زندگی عطا فرمائی، زندگی گزارنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے یا جو ہماری زندگی کے لیے لازم اور ضروری ہیں وہ ساری چیزیں اللہ نے ہمارے لیے مہیا فرمایا. اور درود ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آج کے اس خطبے میں، جمعہ کے اس خطبے کا موضوع ہے وقت کی اہمیت مسلمان کے نزدیک.
ایک مسلمان کو وقت کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے، اور افسوس ہے اس وقت میں مسلمان سب سے زیادہ غفلت میں پڑا ہوا ہے، اس کے دن و رات ایسے کاموں اور ایسی باتوں میں گزر رہے ہیں جس سے کچھ فائدہ نہیں، اور انسان کی بدبختی ہے کہ وہ اپنے وقت کو بیکار کے کاموں میں ضائع کرے۔ مسلمانوں کے علاقے، مسلمانوں کے خاندان، گھر، محلات اس چیز کی گواہی دیتے ہیں کہ مسلمان فالتو کاموں میں اور بیکار چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں، اسی لیے ان کو آپسی لڑائی جھگڑے سے فرصت نہیں۔ جو آدمی اپنے کام میں مشغول رہتا ہے، اپنے فرائض اور واجبات کو ادا کرتا ہے، اس کے علاوہ اپنی زندگی کو سنبھالنے میں لگا رہتا ہے، اس انسان کے پاس بیکار کی چیزوں کے لیے وقت نہیں ہوتا اور نہ وہ الجھتا ہے، اور اگر لوگ اس سے الجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو اپنے آپ کو اس سے بچاتے ہوئے صحیح چیز کی طرف لے جاتا ہے۔ خاص طور پر راتوں کا جگنا اور راتوں کے اندر لہو لعب بیکار قسم کی باتوں میں اور کاموں میں لگ کر رات کو گزارنا، دن اللہ نے کمائی کے لیے بنایا اور رات سونے کے لیے بنائی، اور سونے سے انسان کو سکون ملتا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَبِرْرَحْمَتِهِ جَعْلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارِ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْدَغُوا مِن فَضْلِهِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اللہ نے فرمایا اللہ کی رحمت میں سے ہے یہ، یہ اللہ کی رحمت ہوئی کہ اللہ نے رات اور دن کو بنایا۔ رات میں تم سو کر لِتَسْكُنُوا فِيهِ اس میں سکون حاصل کرو، وَلِتَبْدَغُوا مِن فَضْلِهِ اور دن میں روزی تلاش کرو، اگر ایسا کرو گے تو تم شکر گزار بن جاؤ گے، اللہ کا شکر ادا کرنے والے بن جاؤ گے۔ وقت کی اہمیت، زمانہ، دن اور رات، یہ اسی سے زمانہ ہے اور اسی میں وقت ہے، اور انسان اسی میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ الذی خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، اللہ وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور آسمان سے بارش برسائی، پانی برسایا، اور اس پانی کے ذریعے سے تمہارے لیے پھلوں کو بطور روزی اگاتا ہے۔ آپ دیکھو اس موسم میں خصوصی طور پر جب یہ موسم آتا، طرح طرح کے ایسے پانی سے بھرے ہوئے پھل ہم کو ملتے ہیں کہ اس موسم میں ہمیں اناج، روٹی اور چاول سے زیادہ ان پھلوں کی چاہت ہوتی ہے، اور صبح کے وقت خصوصی طور پر اٹھنے کے بعد من نہیں کرتا کچھ کھائیں، اگر اسی میں تربوز، خربوز یا اس طرح کی چیزیں مل جائیں تو انسان اچھی طبیعت سے کھا لیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آسمان سے پانی برسایا اور اس پانی سے ہم نے پھل اگائے، تمہارے لیے پھل بطور رزق ہیں۔ اس کے بعد فرمایا وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الانهار، تمہارے لیے پانی میں کشتیوں کو جمع دیا، یہ کشتیاں اللہ کے حکم سے، یہ جہاز، پانی والے جہاز پانی میں، سمندر میں چلتے ہیں، کشتیاں ندیوں میں چلتی ہیں۔ اللہ نے فرمایا یہ اللہ کے حکم سے چل رہی ہیں، انسان میں کوئی طاقت نہیں ہے، اللہ نے انسان کو عقل دی، وہ جہاز بناتا ہے، وہ کشتیاں بناتا ہے، لیکن اس کے حکم کے بغیر وہ نہیں چل سکتے۔ اگر اس کا حکم ہو جائے، بڑے بڑے چیلنج کرنے والے لوگوں نے بڑے بڑے جہاز بنائے کہ کوئی نہیں ڈبو سکتا، اور اللہ نے ان کا ایک ہی چکر نہیں لگنے دیا صحیح سے سمندر کے اندر، اور دنیا کے سامنے مثال قائم کر دی کہ اپنے رب سے کبھی چیلنج نہ کرو۔ اللہ نے کہا کہ ہم نے کشتیاں بنائی، تمہارے لیے مسخر کر دیں، تمہارے قبضے میں کر دیں، یہ اللہ کا کرم اور فضل ہے، اور اس کے حکم سے ہی چل رہی ہیں یہ پانی پر، اور تمہارے لیے نہروں کو بنایا۔ وسخر لکم الشمس والقمر دائبین، اور کہا سورج اور چاند کو لگا دیا، وہ اپنے محبر پر گھوم رہے ہیں، اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ صبح ہوتی ہے، سورج طلوع ہوا، صبح ہوئی،
غروب ہوا، چاند نکل آیا، رات ہو گئی. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اور رات و دن کو بٹھا دیا، تم اس کے اندر ضرورت کے تحت اپنے کام کرو. اس کے اندر اللہ رب العالمین دن میں روزی تلاش کرو اللہ کی، اور رات کے اندر اللہ رب العالمین کا شکر کرو، سو کر اٹھو، اللہ رب العالمین کو یاد کرو. ایسا کرو گے تو پھر تمہارے نزدیک زمانے اور وقت کی اہمیت ہے. اللہ رب العالمین نے جا وجا جس سورج اور چاند کو بیان فرمایا، دن و رات کو، یہ دن و رات کے اوقات کو بھی ذکر کیا اور ان کی قسمیں کھائیں تاکہ انسان کے سامنے اس وقت کی، زمانے کی اہمیت بیٹھ جائے. اللہ رب العالمین نے قسم کھائی، واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا، قسم ہے رات کی جب وہ اندھیرے کے ساتھ چھا جاتی ہے، اس کا اندھیرا چھا جاتا ہے، اور اندھیرا چھانے کے بعد ہی انسان کو ایک اطمینان اور سکون ملتا ہے. اس مزدور سے پوچھو جو صبح سے کام میں لگا ہوا ہے، اس کی نگاہ رہتی ہے کہ کب سورج غروب ہو رہا ہے. سورج غروب ہوا، اس مزدور سے پوچھو کہ کتنی خوشی ہوتی ہے اس کو. اللہ نے کہا واللیل اذا یغشا، قسم ہے رات کی جب وہ چھا جائے. رات کی، وقت کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے قسم کھائی. والنہار اذا تجلا، دن کی قسم ہے جب کہ اس کی روشنی پھیل جائے. دن و رات کی قسم کھائی اللہ رب العالمین. پھر قسم کھائی والفجر، صبح کے وقت کی قسم. قسم کھائی والضحا، چاشت کے وقت کی قسم، جب سورج تھوڑا اوپر چڑھتا ہے. فجر کی قسم کھائی، اور اس کے بعد وقت چاشت کا ہوتا ہے جب پوری طرح سے روشنی آتی ہے اور سورج تمتماتا ہوا نظر آتا ہے. چاشت کے وقت کی اللہ نے قسم کھائی. والعصر، عصر کے وقت کی قسم کھائی. عصر کے وقت کو مراد لیا یا پورا زمانہ؟ والعصر، عصر سے مراد زمانہ یا عصر؟ تو اللہ رب العالمین نے الگ الگ اوقات کی قسم کھائی. اور اللہ رب العالمین جب کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو وہ کوئی چیز معمولی نہیں ہو سکتی، اس چیز کی اہمیت کے لیے ہی قسم کھاتا ہے. اسی لیے اللہ نے سورہ عصر کے اندر واضح کر دیا کہ زمانے کی قسم کیوں کھائی، کیونکہ انسان اس زمانے کو، اوقات کو، اور صبح اور شام کو، رات اور دن کو، یہ صحیح سے استعمال میں نہیں لاتا. اسی لیے کہا ان الانسان لفی خسر، انسانوں کے تمام تر طبقے سب خسارے میں ہیں، پورے انسانیت یہ بھٹکی ہوئی راہ میں ہے، بھٹکے ہوئے ہیں، غلط راہ پر چل رہے ہیں. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، وہی لوگ ہیں جو ایمان، عمل صالح اور دعوت اللہ میں لگے ہوئے ہیں. ان کے علاوہ تمام تر لوگ وقت کو صحیح استعمال میں نہیں لا کر خسارے میں ہیں، وہ اپنے آپ کو ہلاک اور برباد کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث کے اندر فرمایا نعمتان مغبون فیہما اکثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں اللہ کی کہ اکثر انسان اس میں ہلاکت میں پڑا ہوا ہے، اس میں غفلت میں پڑا ہوا ہے. ایک کیا ہے؟ الصحت والفراغ، صحت، تندرستی. انسان اس کو صحیح چیز میں استعمال نہیں کرتا، اور جب بیمار ہوتا ہے، تکلیف آتی ہے، مرض میں مبتلا ہوتا ہے، تب سوچتا ہے کہ عبادت کر لے، تب سوچتا ہے تیمم کے مسئلے بتا دو، کہیں پر بندی ہوئی پٹی پر مسے کا مسئلہ بتا دو. صحت کے وقت میں توفیق نہیں ہوئی کہ اس کو وضو کر کے نازاں کو دھل لیتا، تیرے گناہ معاف ہو جاتے. اس لیے صحت کو اللہ کے رسول نے فرمایا دو نعمتیں ایسے ہیں، اکثر انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے، ہلاکت میں ہے. ایک صحت، والفراغ، دوسرا خالی وقت. خالی اوقات اس کو صحیح استعمال میں نہیں لاتے. سلیمان علی سیف علی امانی رحمہ اللہ بہت بہترین بات انہوں نے کہی، کہا کہ ان من علامت اعراض اللہ عن العبد ان یشغلہ بما لا ينفع، اگر کوئی بلا فائدے کی چیزوں میں مبتلا ہے، اپنے آپ کو بغیر فائدے کی باتوں اور چیزوں میں، عمل میں لگایا ہوا ہے، اس کو جان لینا چاہیے
कि वो अल्लाह के गजब का शिकार है, उसका रब उससे उसका रब उस पर मेहरबान नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे एराज किया हुआ है, उससे मुंह मोड़ा हुआ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर नजर करम नहीं किया हुआ है, जो शख्स भी बेकार के कामों में अपने आप को लगाए हुआ है, ये बहुत बड़ी बात है। तो हर वो इंसान, हर वो मुसलमान उसको समझना चाहिए, अगर वो बेकार के कामों में लगा हुआ है तो उसको अपनी खबर लेना चाहिए। और वक्त को बर्बाद करने वाली जो सबसे बड़ी चीजें हैं वो आदमी का दोस्त है, आदमी की मजलिस है, आदमी की बैठक है, किस किस्म के लोगों के साथ वो बैठता है, अगर गैर दीनदार है, बेकार किस्म के लोग हैं, खाली बैठने वाले लोग हैं, मजलिस ऐसी है लोगों के पैसों को के जरिए से चाय और पान उड़ाते हुए वो अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं, इन लोगों के साथ बैठने वाला शख्स ही अपने अपने वक्त को बर्बाद करता है, अपने कीमती औकात को बर्बाद करता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, दोस्तों की मजलिस ये लगाने वाले, अब और ऐसे दोस्तों को बनाने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कयामत में उनका नक्शा खींचा है। وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَا لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي। अल्लाह ने फरमाया, ऐसा शख्स जिसने अपने औकात को बर्बाद कर दिया, कयामत के दिन अपने मुंह में अपने हाथों को लेकर चबा रहा होगा, दांतों से चबा रहा होगा अपने हाथ, और कहेगा कि काश के मैंने रसूल की राह को अपना लिया होता, रसूल के तरीके को अपनाया होता, अपनी जिंदगी में उतारा होता, काश के या वैलता लैतनी लम अत्तखिद फुलानन खलीला, रसूल के चाहने वालों के तरीके को अपनाया होता, उस पर अपनी जिंदगी गुजारा होता, लेकिन क्या करूं, मैंने फला शख्स को दोस्त बनाया, काश के उसको मैंने दोस्त ना बनाया होता। लकद अवल्लनी यानी जिक्र बाद इज जानी, इसने मुझे अल्लाह की नसीहत, अल्लाह का जिक्र आने के बाद मुझको उसकी राह से भटका दिया, हटा दिया। तो ऐसी महफिलें और ऐसे दोस्त जो अल्लाह की याद से दूर करने वाले हो, सिर्फ हंसी और मजाक करने वाली महफिलें, मेरे भाइयों उनसे दूर रहो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए दोस्त की मिसाल दी, अच्छे और बुरे दोस्त की मिसाल दी, बहुत बेहतरीन अल्फाज में और कलिमात के जरिए कहा, मसलुल जलीस सालेह वस्सू का हामिल मिस व नाफिखिल कीर। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बेहतरीन दोस्त, सालेह नेक दोस्त और बुरे दोस्त की मिसाल ऐसे ही है कि एक तो अतर का बेचने वाला है और एक लोहार है, भट्टी जलाने वाला है। अब जाहिर सी बात है कि जो अपने अपना दोस्त अतर वाले को बनाएगा, फहामिलुल मिस्क इम्मा अन युहदिया, का कहा कि अगर अतर वाले से दोस्ती करोगे हो सकता है कभी वो आपको हदीयतन गिफ्ट बतौर तोहफा आपको अतर दे दे, खुशबू मिलेगी आपको, अच्छी चीज मिलेगी। और कहा वरना अंतुबता अंतबता अमीन हो, या तुम्हारे पास पैसा है तो तुम उससे खुशबू खरीद लोगे, व इनमा अंतजिद मिन रीहन तय्यिबा, या फिर ना तुमको वो दे और ना तुम खरीद सको तो ये जरूर है कि उसके पास बैठकर तुम बेहतरीन खुशबू पाओगे, जो सांस लोगे तो वो सांस बड़ी राहत वाली सांस होगी, उसके जरिए अच्छी खुशबू मिल रही होगी। वह नाफिखुल कीर, और जहां तक ये भट्टी वाले के पास बैठने वाला आदमी, वह इम्मा अन युहर्रिक सौबक, वो आपके कपड़े जला सकता है, भट्टी के पास हो उससे उठने वाली चिंगारियां तुम्हारे कपड़े को जला देगी, लेकिन एहतियात के साथ बैठने वाले हो, दूर बैठते हो, तो फिर ये जरूर है कि अंतजिद रीहन खबीसा, कि तुम्हें बदबू मिलेगी, बुरी बदबू तुम्हारे पास आएगी। इसलिए मजलिसों को ऐसी मजलिसें बनाओ, दोस्त ऐसा दोस्त बनाओ, ऐसा माहौल बनाओ, जब बैठो तो दीन की बात हो,
जब बैठो तो सही काम करने की बात हो, एक दूसरे के मुआविन हो नेकी के काम में। अगर कोई बेरोजगार है तो उसके मामले में, रोजगारी के मामले में संजीदा हो। ये ना कहो कि दुनिया में सब ऐसे ही चल रहा है, संजीदगी के साथ तुम्हें सही राह पर रिस्क हलाल की तरफ लगाने वाले हों। अगर ऐसा नहीं तो फिर ये मजलिसें कयामत के दिन तुम्हारे लिए हसरत और नदामत का जरिया होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा जलस कौम मजलिसन, कोई भी लोग मिलकर, बहुत से चंद लोग मिलकर कोई मजलिस लगाते हैं, लम यज़कुरुल्लाह, उस मजलिस में अल्लाह का जिक्र नहीं होता, वलम युसल्लु अला नबीहिम, और अपने नबी पर दरूद और सलाम नहीं भेजते, इल्ला काना मजलिसहुम अलैहिम तरतन यौमल कियामा इन शाअ अफा अनहुम व इन शाअ अखदहुम। कहा ये मजलिस, ये महफिल कयामत के दिन इन लोगों के लिए वबाल होगी, हसरत और नदामत का जरिया होगी। अगर अल्लाह चाहेगा तो माफ करेगा, वरना चाहेगा तो उनको पकड़ लेगा और जहन्नम में घसीट कर डाल देगा। लेकिन मजलिस ऐसी है, माजलस कौम मजलिस यज़कुरुल्लाह फी, जब भी कोई नौजवान या लोग मिलकर इकट्ठे होकर कोई मजलिस जमाते हैं और उसके अंदर अल्लाह का जिक्र करते हैं, लहफतहुम अलमलाइका, मलाइका आकर उसको घेर लेते हैं, वतगश्शतहुम अर्रहमा, अल्लाह की रहमत उनको ढांप लेती है, वतनज़लत अलैहिम अस्सकीना, अल्लाह की जानिब से उन पर सकीनत नाजिल होती है, वदकरहुमुल्लाहु फीमन इंदा, और अल्लाह उन लोगों का जिक्र अपने पास मौजूद फरिश्तों में करता है। वो बहुत मुकर्रब फरिश्ते, बहुत बड़े फरिश्ते हैं वो जो अल्लाह के करीब रहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बंदों का अपने यहां जिक्र करता है। तो मजलिसों में बैठकर वक्त का जिया होता है, लेकिन ऐसी मजलिसें हों जिसके अंदर अल्लाह उसके रसूल की बात हो, तो कल कयामत के दिन वो मजलिसें भी हमारे लिए गवाही देंगे। अल्लाह हमें इन बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद की बहुत सी आयात के अंदर उन लोगों का जिक्र किया जो दुनिया पर वक्त को जाया और बर्बाद करके चले गए। जब मौत आती है तो उस वक्त भी उनकी हसरत होती है, और जब कयामत के दिन मैदान महशर में इकट्ठे किए जाएंगे तो भी उनकी हसरत होगी कि हमें दोबारा लौटा दिया जाए। अल्लाह ने फरमाया, हत्ता इदा जाअहुमुल मौत قال رب ارجعون لعل اعمل صالحا فيما تركت كلا انها كلمه هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون। जब उन यहां तक के वो बेकार के कामों में मशगूल रहे, अल्लाह के दीन से दूर रहे, उनको मौत आ गई। जब मौत आई, फरिश्ते आए रूह कब्ज करने के लिए, कहते हैं رب ارجعون, ऐ मेरे रब मुझे लौटा दे। लअल्ली अमलु सालिहन फीमा तरकतुक अल्लाह, कहा कि जो जिंदगी में बेकारी में गुजार चुका, अल्लाह सबक आ गया, दोबारा भेज दे, मैं उसके अंदर अमल सालिह करके आऊंगा। अल्लाह कहेगा, कल्ला इन्नहा कलीमा हुआ काइलुहा, ये तो एक बात है, कहने वाला कहेगा, मौका नहीं मिलने वाला है। वमी वराहिम बरज़खुन इला यौम युबअथून, अब ये कब्र की जिंदगी है, ये बरज़खी जिंदगी है, अब कयामत तक उठाए जाने तक तुम्हें इसमें रहना है। ये मौत के वक्त कहेगा इंसान, वलन युआखिर अल्लाहु नफ्सन इदा जाअ अजलुहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो वक्त मुतय्यन है, जब आ जाता है तो फिर किसी इंसान को लम्हा भर की उसको कोई मोहलत नहीं मिलती। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया, मैदान महशर में जब उठाए जाएंगे, वअन्फिकु मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत फयकूल रब्बी लौला अख़्खरतनी इला अजलिन क़रीब फअसद्दक़ वअकुन मिनस सालिहीन, कि खर्च कर लो। अल्लाह ने कहा, जो हमने तुम्हें रोजी दी है उसमें अल्लाह की राह में लगा लो, खर्च कर लो, कहीं ऐसा ना हो तुम में से किसी के पास मौत पहुंचे तो उस वक्त कहे, लौला अख़्खरतनी इला अजलिन, ऐ अल्लाह थोड़ा वक्त दे दे, फसद्दक़ वअकुन मिनस सालिहीन, तब सदका करूंगा और सालिहीन में से हो जाऊंगा, लेकिन अब मोहलत नहीं मिलने वाली है। और सूरज जुमा के दिन फजर की नमाज में पहली रकात के अंदर, अलिफ लाम मीम तंजीलुल किताब ला रैब फीह मिन रब्बिल आलमीन, ये सूरह सजदा तिलावत की जाती है तो उसके अंदर है, वलौ तरा
إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. اللہ نے فرمایا کہ تم کاش دیکھتے اس وقت, دیکھو تم کہ جب مجرموں کے سر اپنے رب کے سامنے جھکے ہوں گے, وہ اس وقت کہیں گے اللہ ہم نے دیکھ لیا, سن لیا, اب یقین آ گیا, فرجعنا نعمل صالحا, ہمیں لوٹا دے, ہم عمل صالح کرنے چاہتے ہیں. مسلمانوں, غفلت میں زندگی گزر رہی ہے, نہ تو ہم رب کے ہو رہے ہیں اور جس دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں دنیا بھی ہمیں حاصل نہیں ہو رہی ہے, دنیا میں بھی ہمیں وہ مقام نہیں مل رہا ہے جو ہمارے اسلاف نے, صحابہ نے ننگے پیر رہتے ہوئے, پیبند لگے ہوئے کپڑے پہنتے ہوئے جو مقام و مرتبہ حاصل کیا, دنیا کے اندر جس طرح کی حکومت قائم کی اور دنیا والوں کو جس طرح اپنے تابع کر لیا, زیر کر لیا, وہ کچھ بھی ہم نہیں کر پا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے رب کی یاد سے غفلت میں زندگی گزار رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اسوہ و نمونہ و طریقے سے ہٹے ہوئے ہیں, اس لیے ہماری دنیا اور آخرت دونوں برباد ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من کانت الدنیا ہمہ فرق اللہ علیہ امرہ, جس نے اپنی نیت دنیا بنائی, جس کی نیت کے اندر دنیا کمانا ہے, بس دنیا ہی ہے, اللہ رب العالمین ایسے انسان کے معاملے کو پھیلا دیتا ہے, اس کے کام پھیلے ہوئے ہوتے ہیں, کبھی بھی وہ سکون سے زندگی نہیں گزارتا. وجعل فقرہ بین عینیہ, کتنا بھی اس کو مال و دولت مل جائے لیکن وہ یہی سمجھتا ہے کہ میں فقیر اور غریب ہوں, ابھی تو بہت سا مال جمع کرنا. اللہ اس کی نگاہوں میں غریبی اور فقیری ڈال دیتا ہے, لیکن اس کو ملتا کتنا ہے؟ اتنا ہی جتنا اس کی قسمت میں لکھا ہوا ہے. لیکن ومن کانت نیتہ الاخرہ, جس کی نیت آخرت کی ہے, جو اپنے رب کو راضی کرنا چاہتا ہے, جو اپنے رب سے ثواب کی امید رکھتا ہے, جو نبی کے طریقے کے مطابق زندگی گزارتا ہے, جمع اللہ علیہ شملہ, بہت سارا کام کے باوجود اللہ رب العالمین اس کے معاملے کو سیکیور دیتا ہے. وجعل غناه فی قلبہ, اس کے دل کے اندر مالداری ڈال دیتا ہے, کتنا ہی کم مال کیوں نہ ہو لیکن وہ دل کا مالدار ہوتا ہے, لوگوں سے بے نیاز ہوتا ہے, جب بھی یہ سر جھکاتا ہے تو اپنے رب کے سامنے جھکاتا ہے, جب بھی مانگتا ہے تو اپنے رب سے مانگتا ہے, اپنی کمزوری لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتا, اپنی کمزوری رات میں اٹھ کر جگ کر نہیں, اب سو کر اٹھ کر اپنے رب کے سامنے پیشانی رکھ کر دعا مانگتا ہے, اس وقت میں جب رب کہتا ہے کون ہے من یدعونی فاستجیب لہ, کہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی دعا کو قبول کر پاؤں, کون ہے من یسالنی فاعطیہ, کون ہے جو مجھ سے سوال کرتا ہے, اپنی حاجت کو رکھتا ہے میں اس کو حاجت کو پورا کروں, اس وقت میں وہ اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکا کر اللہ سے مانگتا ہے, اللہ اس کے دل کے اندر مالداری ڈال دیتا ہے. وَأَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ, اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر ناک رگڑتے ہوئی پہنچتی ہے. یہ ہے مسلمان اپنا وقت اللہ کی عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور صحابہ کے منہج میں لگائے تو اس کی دنیا آخرت دونوں سمجھ جاتی ہے, اس کی دنیا آخرت, دنیا میں بھی وہ بلند ہو کر زندگی گزارتا ہے, کیونکہ رب نے فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے ہم نے یوں ہی بیکار پیدا کر دیا ہے تم اپنا وقت برباد کرو, ضائع کرو. کہا نہیں, فتعال اللہ الملک الحق, جان رکھو یہ دنیا, یہ اوقات, یہ انسان, یہاں کی چیزیں, یہ اس رب نے بنائی ہے جو بلند والا ہے, جس کی شان بہت بلند ہے اور وہی حقیقت میں بادشاہ ہے, تو اس بادشاہ اور اس بلند شان والے ذات کی بنائی ہوئی یہ دنیا اور تمہیں پیدا کرنا بیکار نہیں ہوگا. تمہارا پیدا کرنے کا مقصد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم اپنے وقت کو اللہ کی عبادت میں لگاؤ. اور اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اغتنم خمسن قبل خمسن, پانچ چیزیں ایسی ہیں کہ پانچ کو آنے سے پہلے اس کو سنبھال لو, درست کر لو, اپنے آپ کو کام میں لگا لو, اللہ کی عبادت میں لگا لو. کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, شبابک قبل حرمک,
جوانی کو بڑھاپے سے پہلے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات کہی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے. میرے نوجوان ساتھیو, اپنی زندگی جب ہم اسکول کی زندگی میں ہوتے ہیں تو بڑی فراغت کا وقت ہوتا ہے. جیسے ہی ہم نے ہائی اسکول ٹینتھ کیا اور اس کے بعد انٹر, اس کے بعد ذمہ داریاں بڑھتی چلی جاتی ہیں. شباب کا قبل حرمک, اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو. اس جوانی میں اللہ کی عبادت کر لو. وصحت کا قبل سقمک, اور جو صحت ملی ہوئی ہے اس سے پہلے کہ تم بیمار ہو جاؤ اس کو عبادت میں لگا لو. اور اللہ کے رسول نے فرمایا وشغل کا قبل فراغ کا قبل شغلک, اور جو ابھی خالی اوقات ہیں اس کو کام میں لگا لو اس سے پہلے کہ تم مشغول کر دیے جاؤ. اور اس وقت پابندی سے چاہو کہ نوافل پڑھ لیں, نفلی روزے رکھ لیں اور نہ رکھ پاؤ. اس لیے جو خالی وقت ہو اس کو لگا لو صحیح. وغنا کا قبل فقرک, اور جو اللہ نے مال دے کے رکھا ہے اس کو راہ میں لگا لو. اور کا انتظار نہ کرو اس سے پہلے کہ تمہیں فقیر بنا دیا جائے, تم غریب بن جاؤ. مسلمانوں عبرت ہے ان علاقوں سے اور ان شہروں سے, ان ملکوں سے جن ملکوں کے اندر دنگے اور فساد ہوتے ہیں, آپ ان سے عبرت پکڑیں. اس میں کروڑوں اربوں کا مالک, اربوں کا مالک لائن میں کھڑا ہو جاتا ہے ایک وقت کی روزی کے لیے, پیکٹ بندے ہوئے لینے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے. وہ علاقے جہاں پر دنگا اور فساد ہو جائے, اللہ ہمارے شہر کو حفاظت فرمائے. جن شہروں جن ملکوں کے اندر ایسے حالات ہوئے اس سے عبرت پکڑو کہ بڑا بڑا اچھا جو کروڑوں کا مالک تھا ایک وقت کے کھانے کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول کہ مالداری کو اپنی فقیری سے پہلے غنیمت جانو. وہ حیات کا قبل موتک, اور اپنی جو زندگی ہے اس کو موت سے پہلے غنیمت جان لو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری روایت میں یہ فرمایا لا تزال قدم ابن آدم یوم القیامت من عند ربه حتى يسأل عن خمس. کسی بھی بندے کا قدم اللہ کے سامنے سے قیامت کے دن نہیں ہٹ پائے گا جب تک کہ پانچ اس سے سوال نہ ہو جائیں, پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ ہو جائے. اس سے پوچھا جائے گا عن عمر ہی فی ما افنا, عمر کے بارے میں سوال ہوگا, کہاں لگایا عمر کو, کس جگہ خرچ کیا, یوں ہی بیکار اوقات گزار دیے. اور اس کے بعد کہا وان شباب ہی فی ما ابلا, جوانی کے بارے میں, جوانی کے بارے میں سوال ہوگا, کہاں پر گنوا دیا اس کو, کہاں پر بیٹھ کر اس جوانی کو گنوایا, سوال ہونے والا ہے میرے نوجوان ساتھیوں. اس لیے اپنی جوانی کو صحیح کاموں میں لگاؤ. وہ مالی, مال کے بارے میں سوال ہوگا من این اکتسب وفی ما افنا, کہاں سے کم, وفی ما افنا انفق, کہ کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. وماذا عمل فیما علم, اور جو علم سیکھا اس پر کتنا عمل کیا. یہ چیزیں ہیں, ہم سب کو اس سے سبق ملتا ہے کہ اپنے اوقات, اپنے وقت کی قدر کریں اور اس کی اہمیت کو جانیں. مسلمانوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہماری زندگی کی اہمیت اور ہمارا مقصد بتلاتی ہیں. کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا وہ انسان خوش نصیب ہے جس کی عمر بڑھے اور اس کو عمل کی توفیق ملے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کیونکہ دنیا کی تمام تر چیزیں جو ہم گوا دیتے ہیں اس کو حاصل کرنے کا موقع ہوتا ہے, مل سکتا ہے, لیکن وقت گوایا ہوا کبھی ہاتھ نہیں آتا. اس لیے عبداللہ ابن مسعود کہتے تھے ما ندمت علی شیء ندمی علی یوم غربت فیہ شمسہ نقص فیہ اجلی ولم یزد فیہ عملی. عبداللہ بن مسعود کہتے تھے مجھے جتنی حسرت اور ندامت ہر دن اس بات پر ہوتی ہے کہ کوئی بھی دن ایسا جائے جس میں سورج طلوع ہوتا ہے, کہ میرا وہ دن کم ہو گیا میری عمر سے لیکن میرے عمل نہیں بڑھا. سب سے زیادہ مجھے افسوس ہوتا ہے جب میں یہ سوچتا ہوں. یہ ہمارے اسلاف تھے, ان کی باتوں میں بھی ہمارے لیے حکمت اور سبق ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے رب العالمین ہم سب کو مل کر ان باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین چھوٹے بڑے اور سبھی کو اپنی زندگی کس طرح سے گزاریں اس کی فکر میں لگنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری صحیح رہنمائی فرما, ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما. رب العالمین مسلمانوں کے جو حالات ہیں اللہ اس کو درست فرما دے. اے اللہ جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اللہ ان کی مدد فرما.
اللہ ان کی مدد فرما اور مسلمانوں کو سدھرنے کی توفیق عطا فرما کہ وہ اپنی زندگیوں کو کتاب و سنت کے مطابق گزارنے کی طرف بڑھے. رب العالمین نوجوانوں کی اصلاح فرما, مسلم علماء کی اصلاح فرما, مسلم حکمرانوں کی اصلاح فرما, اور پورے عالم کے اندر اسلام کا بول والا ہو. جب تک ہم اس دنیا میں رہیں عزت و سلامتی کے ساتھ رہیں, جب آخری وقت ہو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہماری زبانوں پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.